12वीं जमात की तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और हम भी अल्लाह से दुआ गो हैं कि आप सही सलामत रहें, ठीक रहें। तो आज जो हमारा सबक है वह है उर्दू अफसाना, अफसाने का आगाज़, इर्तिका और उसके अज्ज़ाए तरकीबी। अफसाना एक नसरी सनफ़ है। ये क़ल्बी जज्बात और एहसासात को मौज़ूई अल्फाज व अंदाज़ में बयान करने का दूसरा नाम है। अफसाने को जो मरकज़ियत हासिल है और 20वीं सदी में जो तरक्की सनफ़ ने की वो हर लिहाज से काबिल तवज्जो है। अफसाना एक मुख्तसर तख्लीक है जिससे किसी एक मखसूस वाक़े या मखसूस किरदार का नक्श प्लॉट के ज़रिए इस तरह से उभारा जाता है कि प्लॉट की तरतीब व तंज़ीम से एक मखसूस तासुर पैदा हो सके। अफसाने का हुस्न इसकी तफसील और जुज़ियात निगारी के बजाय इसके अजमाल में है। इस अजमाल में तफसील की एक झलक होती है और इस झलक का फ़नी इजहार ही अफसाने का फ़न है। अफसाना इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं, इनके तासुरात की बुलंदी व पस्ती, इनकी तब्दीली, हरकत व जमूद और इस तरह की बहुत सी चीज़ों का एक अदबी और फ़नी अक्स है। बकौल एडगर एलन पो, अफसाना एक ऐसी नसरी दास्तान है जिसके पढ़ने में हमें आधे घंटे से 2 घंटे का वक़्त लगेगा। प्यारे बच्चों, अफसाने के अनासर तरकीबी, प्लॉट, किरदार, मकालमा, नुक्ते नज़र और पस मंज़र मंदरजा झेल हैं। पहला, प्लॉट, जो कहानी होती है इसकी। नावल की तरह मुख्तसर अफसाने में भी प्लॉट ज़रूरी है क्योंकि ये कहानी के वाक़ात को एक तरह की फ़नी तंज़ीम की शक्ल देता है। वाक़ात की ये तरतीब ही कहानी को आगे बढ़ाती है। प्लॉट में वहदत और तसलसल का अंसर बेहद ज़रूरी है। प्लॉट सादा होना चाहिए क्योंकि पेचीदा प्लॉट कहानी को गैर फितरी बना देते हैं और किरदारों को समझने में मुश्किल होती है। दूसरा अज्जा है इसका किरदार निगारी। अफसाने में किरदार निगारी नावल के मुकाबले में मुख्तलिफ होती है क्योंकि अफसाने में किरदार का एक रुख दिखाया जाता है, इसका पूरा इर्तिका हमारे सामने नहीं होता, और अगर होता भी है तो इसे इशारों और कनायों के ज़रिए पेश किया जाता है। जहाँ इसकी कमी रह जाती है वहाँ कारी का जहन इसे पूरा कर लेता है। तीसरा जुज़ जो अफसाने का है वह है मुकालमा निगारी। अफसाने की जान होती है। अफसाना निगार किरदारों के मुताबिक मौजू और तनासब मुकालमे लिखकर अपनी जज्बात और एहसासात का इजहार करते हैं। अगर इसमें गैर मौजूनियत आ गई तो अफसाने का सारा मकसद और लुत्फ़ कम पड़ता है। चौथा है नुक्ते नज़र। ये अदब की हर सनफ़ के लिए ज़रूरी है। अगर अफसाने का फ़न गज़ल का फ़न है, रमज़ व ईमा इसकी जान है, वो बराह रास्त अफसाना निगार के नुक्ते नज़र की तब्लीग बर्दाश्त नहीं कर सकता। अफसाना निगार के नुक्ते नज़र की अहमियत मुसल्लम है, लेकिन इसे अफसाने की फ़न की नज़ाकत का भी ख्याल रखना पड़ता है। पाँचवां है पस मंज़र। पस मंज़र अफसाने में किरदारों की तादाद कम होती है, इसी एतबार से वाक़ात भी कम होते हैं, इसलिए यहाँ पस मंज़र पर ज़ोर नहीं दिया जाता। लेकिन अफसाने का मरकज़ी ख़याल महज किरदार और वाक़ात के ज़रिए ही वाज़िया नहीं होता है, बल्कि इससे पस मंज़र की मदद लेनी पड़ती है।
اردو افسانہ جو ہے اس کی تاریخی ارتقا جو ہے، یہ تو تاریخی اعتبار سے اردو کا پہلا افسانہ سجاد حیدر یلندرم کا ہے، جو 1900 میں شائع ہوا، لیکن جدید افسانے کا موجد پریم چند ہیں، جن کی سرپرستی میں اردو افسانے نے موضوع اور فن دونوں لحاظ سے حیرت انگیز ترقی کی۔ انہوں نے سیاسی اور تاریخی، معاشرتی، سماجی اور اخلاقی غرض ہر موضوع پر قلم اٹھایا، اور آج بھی اردو افسانہ ان کی نشاندہی اور روایت پر چل کر نئی راہوں کا متلاشی ہے۔ عشق، دنیا، حب الوطنی سے لے کر کفن تک، پریم چند کی فنی ساخت اردو افسانے کے تعمیری دور کی مکمل تاریخ ہے۔ سدرشن، سلطان حیدر، علی عباس، اختر انصاری، حیات اللہ انصاری وغیرہ جیسے افسانہ نگاروں نے پریم چند کی روایت کو آگے بڑھایا۔ آزمائش، میلا گومتی، لو ایک قصہ سنو، کنول، الاؤ، کلیاں اور کانٹے اور ڈائن وغیرہ جیسے افسانے لکھے گئے۔ اگرچہ حقیقت نگاری کی ابتدا پریم چند کر چکے تھے، لیکن روایت سے بغاوت کی ایک جھلک اور شکل انگارے میں نمودار ہوئی، جس میں رشید جہاں، احمد علی، سجاد ظہیر اور محمود الظفر نے حقیقت نگاری کو ہی بنیادی مقصد بنا دیا۔ 1936 میں جب ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا تو اردو افسانے کی دنیا ہی بدل گئی۔ کرشن چندر، بیدی، عصمت چغتائی، ندیم قاسمی، خواجہ احمد عباس، غلام عباس، بلونت سنگھ وغیرہ جیسے افسانہ نگار اسی تحریک کی دین ہے۔ کالو بنگی، اندانا، کوک جھیلی، لاجونتی، چوتھی کا جوڑا اور الحمدللہ جیسے مشہور افسانے لکھے گئے۔ اس دور میں قدامت پسند اور رجت پسند ادبی روایت سے انحراف کر کے حقیقی زندگی کے مسائل کو موضوع بنایا گیا اور اشتراکیت کی حمایت کی گئی۔ منٹو، قرۃ العین حیدر، انتظار حسین، خدیجہ مستور، واجدہ تبسم اور جیلانی بانو وغیرہ جیسے افسانہ نویسوں نے اردو افسانے کی ترقی میں اہم رول نبھایا۔ 1947 کے بعد فسادات کو ہر چھوٹے بڑے افسانہ نگار نے اپنا موضوع بنا لیا۔ اگرچہ اس دور کے اکثر افسانے فن کی کسوٹی پر پوری نہیں اترتے ہیں، پھر بھی ٹوبہ ٹینک سنگھ، جڑیں، یا خدا، اجودھیا اور جلاوطن جیسے افسانہ ناقابل فراموش ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، 1950 کے بعد آنے والے افسانہ نگاروں نے خارجی واقعات کی خارجیت سے بیزار ہو کر خود اپنے اندر جھانکنے کی کوشش کی اور علامتی اور تجرباتی افسانے کو فروغ دیا۔ فنی اعتبار سے یہ افسانے حقیقت نگاری سے انحراف اور اس کے رد عمل کے طور پر لکھے گئے۔ اس مخصوص طرز میں لکھنے والوں میں غیاث احمد گدی، جوگندر پال، اقبال متین، انور عظیم، سریندر پرکاش وغیرہ سامنے آئے، اور اردو افسانے کی تاریخ میں کئی اہم اور مقبول افسانے تخلیق کیے، جیسے دیمک اور بجوکا وغیرہ۔ آزادی کے بعد جو بات افسانہ نگاروں میں مشترک نظر آتی ہے وہ انسان کی بیگانگی اور ازلی بے قرار انتہائی کا احساس ہے۔ اگرچہ پچھلے 10 سال کے بیشتر افسانوں میں اولین معنی ایک سرے سے حذف کر دینے کی وجہ سے افسانے میں پیچیدگی اور الجھاؤ پیدا ہو گیا ہے، جو کہ اردو افسانے کے لیے زیادہ خوش آئند نہیں ہے۔ پھر بھی چند افسانہ نگار آج بھی عصری زندگی کی نمائندگی
بڑی ہی کامیابی کے ساتھ کر رہے ہیں اور اردو کی عمارت کو نئے نئے نقوش سے آراستہ کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ تھا افسانے کے متعلق، افسانے کا آغاز و ارتقا اور اس کے تاریخی پس منظر ہیں، اس پر ہم نے روشنی ڈالی ہے۔ تو کل ہم جو ہماری کتاب میں پریم چند کا لکھا ہوا افسانہ درج ہے جو گلی ڈنڈا کے عنوان سے شائع ہوا ہے، تو اس کے بارے میں ہم کل جانکاری حاصل کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔